آج یوم ولادت منا رہی ہے، اسی حوالے سے رخ کریں گے ملتان کا، جہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہیں ہارون علی. ہارون، بتائیے گا کیا صورتحال ہے ملتان کی، وہاں کے باسی، وہاں کے شہری جو کہ مسیحی برادری سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا کیا جذبہ دکھائی دے رہا ہے؟ جی، ملک بھر کی طرح شہر ملتان میں بھی جو کرسمس کا تہوار ہے وہ عقیدت و احترام اور جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے. اس وقت میں ملتان زہاروس چرچ کے باہر موجود ہوں، جہاں پر جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جشن ولادت جو ہے وہ کرسمس تہوار کے طور پر انتہائی عقیدت کے ساتھ مناتے ہوئے یہاں پر تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے. اس تقریب کے اندر جو ہے مسیحی برادری کی کثیر تعداد شامل ہے، جس میں مرد، خواتین اور بچے جو ہیں ان کی کثیر تعداد موجود ہے. اور اگر بچوں کے حوالے سے بات کی جائے تو اس پر مسرت موقع پر بچے انتہائی خوش دکھائی دے رہے ہیں، اور جو سینٹر کلوز جیسے جو کپڑے ہیں انہوں نے وہ زیب تن کیے گئے ہیں، اور اس تقریب میں جو ہے بچوں کی جانب سے انتہائی بہت شکریہ ہارون طاہر، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. تمام تر جو ہم